ذریعے سے آواز آگے بڑھ جائے. ہندوستان کی حکومت کو آگاہ کرنا چاہتا ہوں, اگر یہ سی اے اے اور این آر سی این پی واپس نہیں لیا گیا تو ہم مرتے دم تک احتجاج جاری رکھیں گے اور ہندوستان کے قانون کو تبدیل نہیں ہونے دیں گے. ہم ہندوستانی ہیں, ہندوستان پہ جان قربان کرنے کے لیے, ہندوستان کے سمویدھان پہ جان قربان کرنے کے لیے ہم ہمیشہ تیار رہتے ہیں اور تیار رہیں گے. ایک ایک بچہ ہمارا ہندوستان کے سمویدھان کو زندہ رکھنے کے لیے, ہندوستان کی سیماؤں کو زندہ رکھنے کے لیے, قربانی دینے کے لیے تیار ہے. اسی لیے ہم نے یہ ٹھاٹے مارتا ہوا جلوس نکالا ہے تاکہ یہ ہمارا پیغام ہندوستان کی حکومت تک پہنچے. ہم سی اے اے اور این آر سی کو ریجیکٹ کرتے ہیں, اسے ہرگز ہرگز قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. ہندوستان زندہ باد, زندہ باد, مودی تیری غنڈا گردی, امت شاہ تیری غنڈا گردی, این آر سی واپس لو, این آر سی واپس لو, کالا قانون واپس لو, کاغذ نہیں دکھائیں گے, کاغذ نہیں دکھائیں گے, ہم لاٹھی کھائیں گے, کاغذ نہیں دکھائیں گے, روڈوں میں آ جائیں گے, کاغذ نہیں دکھائیں گے. ہمارا بھارت ہندوستان زندہ باد. سب سے زیادہ ہمارا جو پروف ہے وہ دہلی کا لال قلعہ ہے, تاج محل ہے آگرہ کا, اور میرے سب سے زیادہ جو ہمارا پروف ہے ہمارے قبرستان میں ہمارے لیٹے ہوئے مورتیں ہیں جو ہے ہمارے دیش بھکتی کی علامت ہے. خواجہ غریب نواز بھی ہیں. آپ سے کس نے کہا کہ کاغذ دکھانے کے لیے؟ کاغذ دکھانے کے لیے این پی آر لاگو ہونے جا رہے ہیں. کہتے ہیں این پی آر کے ذریعے ہم جو ہے رجسٹر پورا کریں گے, ہم سب سے بایو ڈاٹا لیں گے, سب کے ڈاکومنٹس لیں گے, ہم ڈاکومنٹ نہیں دکھائیں گے. آپ بتائیے جن کے جو ہے سیلاب آ گئے, کاغذات چلے گئے, وہ کہاں سے دکھا دیں گے؟ جن کی آگ لگ گئی, کاغذات جل گئے, وہ کہاں سے دکھا دیں گے؟ وہ تو کہتے ہیں کہ صاحب ہم جو ہے 71 کے بعد سے لے کر کے سارے کاغذات دے دیں گے, ہم کہاں دکھا دیں گے؟ اگر اس ماحول میں جیسا کہ آپ بتا رہے ہیں کہ کاغذات دکھانے کو نہیں دکھاتے ہیں, اگر کچھ سرکار کا روک ایسا ہوتا تو آپ لوگوں کا کیا رہے گا؟ ہم بھارتی ہیں, بھارتی رہیں گے. بھارت چھوڑ کے نکل گئے تھے, نہ آج جائیں گے. جتنا کی سوچ ہے بٹوارا یہ لوگ چاہتے ہیں. بھارتی ہم کل بھی تھے, آج بھی ہیں. ہم نے کل بھی جانے دی تھی بھارت کے خاطر, آج بھی جانے دیں گے. ہم مرنے کے لیے تیار ہیں, ہم اپنا سب کچھ قربان کر دینے کے لیے تیار ہیں, لیکن بھارت چھوڑ کے نکل گئے تھے, نہ آج جائیں گے. دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی بھاری تعداد میں آج یہاں پر یہ نماز کے بعد آپ لوگ نکلے ہیں, نماز کے بعد آج یہ لوگ نکلے ہیں یہاں پر. بنے رہیے ہمارے ساتھ, دیکھتے رہیے.